السلام علیکم، منشا فریدی آفیشل میں خوش آمدید۔ اس سے پہلے کہ ہم اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کریں، آپ سے گزارش ہے کہ پلیز آپ ہمارا یوٹیوب چینل منشا فریدی آفیشل سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکان کو بھی پریس کر دیں۔ ناظرین، اس وقت ہم آپ کو ایک ایسی ویڈیو دکھا رہے ہیں جس کا تعلق ہماری فطرت کے ساتھ ہے۔ بنیادی طور پر پودے، باغات، درخت اور پھول وغیرہ فطرت سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ چیزیں نہ صرف ہماری آنکھوں کو تراوت بخشتی ہیں، بلکہ ہمارے لیے یہی پودے، یہی سبزہ، یہی باغات اور یہی ہری بھری فصلات آکسیجن پلانٹس کا کردار بھی ادا کرتے ہیں۔ اس سے نہ صرف ہمارا معاش بہتر ہوتا ہے، بلکہ ہمارے لیے تازہ ترین اور بہترین غذا بھی ہمیں میسر ہوتی ہے، یعنی باغات، اور وہ بھی ایسے علاقہ میں جہاں باغات کم پائے جاتے ہیں، جہاں اس بارے کوئی ذوق نہیں۔ مختلف قسم کے فروٹس کے باغات اعلیٰ درجے کا ذوق ہے۔ منظور احمد کی اس رپورٹ میں رسول پور کے محمد عمران مستوئی کے باغ کی دستاویزی فلم دکھائی جا رہی ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ یہاں مزید باغات لگانے کے لیے تحریک پیدا کی جائے۔ اس باغ میں کھجور، گولڈن سیب، انار، جامن، بیر، امرود، سیب بیر، شہتوت، آڑو، کالی مرچ، موسمی، انجیر، مالٹے، فالسا، کیلے، خوبانی، میٹھے آلو بخارا، آم اور کچنال وغیرہ کے درخت دکھائے جا رہے ہیں۔ یقیناً یہ ڈاکومنٹری ناظرین کو پسند آئے گی۔